بسم الله الرحمن الرحيم. شروع الله ناتو جبرا مربا رحم فرمان والا. جی ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں تو سنا اپنا میزبان علی آوان منی ولوگ. جی ناظرین، اج میں تو سنے سامنے منی ولوگ کی نہیں آیا، اپنی باڑی بچوں پتھر ہٹانے. آج میں پتھر ہٹا سا اپنی باڑی بچوں، تک سنو نال اور بھی باڑی ہیں، تو میں اپنی باڑی بچ پتھر ہٹا سا. پتھر ہٹائی تو جوڑ سا، پھر اگے تو سا کی پتھرانی ویڈیو بنائی سال سا. تو ہوں اپنے گھر تو ویسے باہر نکلتا ہاں. اے سامنے ماڑا کار ہے، اے سامنے ماڑا کار ہے، یہ سارا مالا محلہ ہے. ادھر اپر یہ رکاوی اندر باہر ہے، اے سارا بٹلی. تو کی سامنے ہوں پتھر جوڑنے تو بعد تو سنال ملاقات ہو سی. جی ناظرین، تکی سونے ہو کام ختم ہو گیا، اختتام کی طرف پہنچی گیا. تو پتھر جوڑے ہوئے سائڈ پر، کٹھے کیتے ہوئے سائڈ پر کری چھوٹے پتھر، بڑے بڑے پتھر تکو ہے. ایک ہی جگہ جوڑا پتھر ہے جی، پتھر جوڑے ایک ہی جگہ. تو اس بعد آیا تھا ایک اڈا لایا، اڈا لایا جٹا سائڈ پر، مطلب پتھر سائڈ پر کری چھوڑے. تکی سونے ناظرین. پھر اس بعد باڑی لاسا، یہ آسانی باڑی ہے، ایک یہ آسانی باڑی ہے، ایک وہ جنال ہے. یہ ساری باڑیاں دوئے، یہ ساریاں اصل اپنی باڑیاں. سونے یہ اٹت پر ہے، کچھ اور بندے نہیں باڑی ہے، یہ اپر کچھ اور ہے نہیں. یہ درمیان بھی جڑی دو باڑیاں، پری سائڈ والی کچھ اور ہے نہیں ہے، جڑی وائی بھی ہے جالے نال پر ہے پاس، کچھ اور نہیں ہے. مام بلال نہیں ہے پر پاس، جڑا پاس ہے جالے نال. یہ ساری اتنا نہیں ہے، پہلے ایک باڑی ہونی سی، بننا سی اتنا، پھر یہ بننا پٹوایا، پھر ایک باڑی بنی. تو ہوں دیو می اجازت، اللہ حافظ.